अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। मैं हूँ राइमा फातिमा और आप देख रहे हैं राइमा फातिमा की अनोखी दुनिया। नाज़रीन, आज की गुफ्तगू मेरी है बच्चे क्यों बिगड़ रहे हैं उस पर होगी। आखिर बच्चे क्यों बिगड़ जाते हैं? आज हमारे मुआशरे में कोई भी घर ऐसा नहीं है कि जिसकी ये शिकायत ना हो कि उनके बच्चे बिगड़ गए हैं। वो माँ बाप की बात नहीं मानते, बड़ों की इज्जत नहीं करते, बड़ों का कहना नहीं मानते। आए दिन आपके पड़ोसी आपके बच्चों की शिकायत लेकर आते हैं। आखिर इस सब का रीजन क्या है? क्यों ऐसा करते हैं बच्चे? क्या आपने जानने की कोशिश की? यहाँ तक बच्चे बड़ों पर हाथ भी उठा लेते हैं। क्या आपने इसकी वजह जानना चाहिए? आजकल के माँ बाप बहुत कोशिश करते हैं उनके बच्चे सुधर जाएं, सीधे रास्ते पर आ जाएं, वो ये गंदी आदतें छोड़ दें। लेकिन आप मुझे बताएं, अगर आप बीमार पड़ जाएं तो बगैर बीमारी का पता किए आप दवाइयाँ इस्तेमाल करेंगे? अगर आप दवाइयाँ इस्तेमाल करते हैं बगैर बीमारी को जाने तो ये कहाँ की अक्लमंदी है? ये तो अपनी लाइफ को और मुश्किल में डालना है। तो फिर आप यहीं से समझ लें, क्या आपने अपने बच्चे की क्या बुरी आदत की पीछे की वजह जानने की कोशिश की? क्या आपने अपने बच्चे को पास बिठाकर उसके दिल के हालात जानने की कोशिश की? क्या आप अपने बच्चे का दोस्त बन सके? इस दुनिया में एक दोस्त ही वाहिद शख्सियत है जिससे दिल की बातें इंसान खुलकर कर पाता है। क्या आपने अपने बच्चों का दोस्त बनकर कभी उनके दिल की बात जानने की कोशिश की? गलती होने पर माँ बाप अपने बच्चों से गुस्सा होते हैं, बच्चों को सजाएं देते हैं, पर आपने उनका दोस्त बनकर उस गलती की वजह जानी? कई दफा आपकी औलाद के साथ उनके बचपने में कुछ ऐसे हादसात होते हैं जिसकी वजह से बच्चों का एतमाद हर किसी से उठ जाता है, हत्ता कि वो अपने माँ बाप से, अपने भाई बहनों से दुश्मनी पर उतर आते हैं। वो हर किसी को अपना दुश्मन समझने लगते हैं। अगर आप इस परेशानी से निजात चाहते हैं तो इन बातों पर ध्यान दें। सबसे पहली बात, कभी भी अपने बच्चों के सामने चिल्लाकर बात ना करें। ना ही शौहर अपनी जोजा के साथ चिल्लाकर गुफ्तगू करे और ना ही बीवी अपने शौहर के साथ चिल्लाकर गुफ्तगू करे, और ना ही बच्चों के सामने किसी बच्चे पर चिल्लाएं और ना खुद अपने बच्चे पर चिल्लाएं। इसलिए अल्लाह को चिल्लाना पसंद नहीं। चिल्लाने से बच्चा साइकोलॉजिकली घबरा जाता है, उसका दिमाग कमज़ोर हो जाता है, उसका दिल कमज़ोर हो जाता है और बचपन से ही उसके अंदर डर पैदा हो जाता है। कोई चीखता है तो बच्चे डर जाते हैं, कोई आवाज़ होती है तो बच्चे डर जाते हैं। लिहाजा इन चीज़ों का ख़ास ख्याल रखें। जवानी में बच्चे बिगड़ते क्यों हैं, इस पॉइंट को ख़ास तौर माएँ और बहनें सुने। एक अहम और बहुत ज़रूरी बात है जो मैं अर्ज़ करने जा रही हूँ। जवानी में बच्चे बिगड़ते क्यों हैं, इसका रीज़न क्या है? इसकी सबसे बड़ी वजह एक ये है कि वो हक, वो ज़रूरत जो उनको बचपने में चाहिए थी, जब बच्चों को उनकी वो ज़रूरत पूरी नहीं होती तो वो जवान होके बाद में उसी तलाश में निकलते हैं, और वो चीज़ है मोहब्बत, प्यार है। उसके अलावा कोई दूसरी चीज़ नहीं है। बच्चे की पैदाइशी ज़रूरत है प्यार। मैं ये नहीं कह रही कि ये चीज़ सही है, ये गलत है, लेकिन इसके ज़िम्मेदार कौन है? इसके ज़िम्मेदार आप खुद हैं। आजकल तो माँ बाप के पास बच्चों के लिए वक्त नहीं है, उनको प्यार मोहब्बत देने के लिए बिल्कुल भी टाइम नहीं है। काम वाली बच्चे संभालती है, वही खाना खिलाती है, वही पानी पिलाती है, वही नहलाती धुलाती है, और हद तो तब हो जाती है कि वो ही उस बच्चे को स्कूल छोड़ने ले जाती है। आजकल तो माँ बाप नाम के माँ बाप रह गए। बच्चे को पैदाइश के वक्त से जो ज़रूरत थी वो उसको नहीं मिली, जिसकी तलाश में वो बड़ा होकर निकलता है। जहाँ प्यार मिलता है वो वहाँ चला जाता है, और उसके बाद माँ बाप सिर पकड़कर बैठ जाते हैं कि हमारा बच्चा तो चला गया। इसलिए बुनियादी हक उसका कि उसे प्यार मिले, मोहब्बत मिले, उसके साथ मोहब्बत करो, उसके साथ वक्त गुजारो, उसके लिए टाइम निकालो, उसके साथ बैठो।
اس کے ساتھ باتیں کرو، اس کے ساتھ کھیلو اور اچھے طریقے سے پیش آؤ، اس کی ریکوائرمنٹ، اس کی ضرورتوں کو پوری کریں اور اچھے طریقے سے پیش آؤ۔ جب اس کی یہ پیار کی بھوک ماں باپ کی طرف سے پوری ہو جائے گی تو وہ کہیں منہ ماننے نہیں جائے گا، وہ پیار حاصل کرنے کے لیے کسی اور کے دروازے پر نہیں جائے گا، پھر وہ اپنی زندگی بڑے سکون سے گزارے گا اور وہ اس محبت کی بنیاد پر وہ سوچے گا میرے ماں باپ تو مجھ سے اتنی محبت کرتے ہیں، میں انہیں ناراض نہیں کروں گا، چاہے پھر وہ لڑکی ہو، وہ بھی کوئی غلط قدم نہیں اٹھائے گی، وہ ایک بار ضرور سوچے گی کہ میرے ماں باپ تو مجھ سے اتنی محبت کرتے ہیں۔ وہ کبھی کوئی ایسا کام نہیں کرے گی جس سے اس کے ماں باپ کی بے عزتی ہو۔ لیکن آج افسوس کی بات تو یہ ہے کہ ہمارے خواتین کے پاس، ہمارے بھائیوں کے پاس اپنے اولاد کو دینے کے لیے ٹائم نہیں، ان کو اچھی تربیت دینے کے لیے ٹائم نہیں۔ بچوں کو احساس ہوتا ہے کہ میری بات کی تو کوئی اہمیت نہیں، کوئی احساس ہی نہیں ہے، وہ تلاش کرتا ہے ایسے شخص کو، کوئی اس کی بات کو توجہ سے سنے، اور پھر جب کوئی سننے والا اسے مل جاتا ہے پھر بچہ ادھر چلا جاتا ہے، کیونکہ ماں باپ نے تو بچے کو وقت ہی نہیں دیا۔ خود حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عادت کریمہ تھی کہ جب سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف فرما ہوتے تو صحابہ اکرام کے چاروں اور سے ہوتے، آپ کے دائیں بائیں ہر طرف صحابہ کا ہجوم ہوتا، اور اس ہجوم میں جب کوئی صحابی آپ کو دائیں جانب سے کچھ کہتا تو حضور اس کی طرف چہرائے انور نہیں کرتے، بلکہ آپ پورے وجود کے ساتھ اس کے طرف گھوم جاتے، اگر بائیں طرف سے کچھ کہتا تو اس کی طرف گھوم جاتے، اور اس طرح سے ان کے سوالات کا حل کیا کرتے۔ یہی محبت، یہی اٹینشن تھی کہ جس کی وجہ سے صحابہ اکرام نے آپ کی محبت میں جانوں تک کی پرواہ نہیں کی۔ یہ بنیادی چیز ہے بچوں کے، کہ ان کو اتنا پیار دو، ان پر اتنا ٹائم اسپینڈ کرو کہ ان کی خواہش اور ان کی خواہشوں کا احترام کرو، کہ جب تم ان کی خواہش کا احترام کرو گے تو وہ دل میں محسوس کریں گے کہ میرے ماں باپ جیسے ماں باپ اللہ سب کو دے، میرے ماں باپ میری اتنی کیئر کرتے ہیں، اتنی فکر کرتے ہیں، میری اتنی پرواہ کرتے ہیں۔ ایک اور بات ہوتی ہے، ماں باپ ہمیشہ اپنے بچوں کی انسلٹ کرتے رہتے ہیں، کبھی ان کی کمیوں کے ساتھ کبھی سمجھوتا نہیں کرتے، ہمیشہ اس کے اندر خامیاں نکالتے ہیں کہ بیٹا تیرے اندر یہ کمی ہے، تو اس جیسا بن ہی نہیں سکتا، دیکھ اس کا بیٹا کہاں سے کہاں چلا گیا، تو ابھی تک وہیں کھڑا ہے۔ آپ بچپن سے ہی بچے کا مورل ڈاؤن کر رہے ہیں، اس کو احساس کمتری میں گرفتار کر رہے ہیں۔ بچے ہمیشہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کی کوئی تعریف کرے، اور ہر کسی کو اپنی تعریف پسند ہوتی ہے، ہر کوئی چاہتا ہے کہ لوگ اس کی تعریف کریں، کوئی یہ نہیں چاہتا کہ اس کی برائی ہو۔ تو ایک بچے کی بھی پسند ہوتی ہے کہ وہ اپنی تعریف کو پسند کرتا ہے۔ اگر آپ چند بچوں کے سامنے اپنے بچے کی تعریف کرتے ہیں کہ میرا بیٹا تو اتنا اچھا ہے کہ میرے بیٹے جیسا کسی کا بیٹا ہو ہی نہیں سکتا، تو وہ خود میں پراؤڈ محسوس کرتا ہے اور کہتا ہے میرے ماں باپ کہتے ہیں میں اچھا ہوں، میرے ماں باپ کتنے اچھے ہیں۔ اگر یہ نہیں ہوتا تو جو تعریف کرتے ہیں وہ ادھر چلا جاتا ہے، اور بچے کے دل و دماغ کے اندر اپنے ماں باپ کے ساتھ بغاوت پیدا ہو جاتی ہے کہ انہوں نے تو مجھے قابل ہی نہیں سمجھا، کسی قابل ہی نہیں سمجھا، اپنی دوسری راہ اختیار کر لیتے ہیں۔ لہٰذا میرے بھائیوں، میری بہنوں، اپنے بچوں کے ساتھ یہ رویہ نہ کرو، بلکہ تم ان کے دوست بن کر ان کے ساتھ رہو، اور اگر اس کے کام میں کوئی کمی ہو بھی اس کو پہلے سمجھاؤ، اس کی تعریف کرو، پھر جو کمی ہو پھر وہ ان کی کمی بتاؤ کہ بیٹا اس کو اس طریقے سے کرتے تو اور بہتر ہوتا۔ سمجھانے کا ایک طریقہ ہوتا ہے، یہ نہیں آپ ڈائریکٹ گالی گلوز کرنے لگو غلطی ہونے پر، تو اس کو معلوم ہی نہیں ہوگا کہ اس کے کام میں آخر غلطی ہے کیا، جب تک آپ پیار سے اس کی غلطی بتاؤ گے نہیں۔ آج کل تو ماں باپ اچھی تربیت ہی نہیں کرتے، بس ڈانٹنا آتا ہے، اور مجھے بہت سے ایسے ماں باپ پر حیرت ہوتی ہے کہ جب وہ گھر میں داخل ہوتے ہیں تو بچے ان کے ڈر سے چھپ جاتے ہیں کہ نہ جانے یہ اب کون سی قیامت توڑیں گے، اب ہمارے ساتھ کون سا رویہ اختیار کریں گے، اتنا خوف ان کے اندر بھر دیتے ہیں، اور وہ ماں باپ اس کو اچھا سمجھتے ہیں۔ یہی ساری وجوہات ہے کہ بچے ماں باپ سے دور ہو جاتے ہیں۔
صحیح غلط کا فرق کھو بیٹھتے ہیں۔ ڈر کو ڈر کی جگہ پر رکھیں۔ بچہ اگر غلط کام کرے تو وہ سوچے، وہ ڈرے کہ میرے باپ مجھ پر غصہ کریں گے، لیکن ہر جگہ آپ اسے ڈرا کر نہ رکھیں۔ جہاں پیار کی ضرورت ہے وہاں پیار بھی کریں، ورنہ انہی چیزوں کی وجہ سے بچے بغاوت پر اتر آتے ہیں، اور جو صحیح بات ہوتی ہے وہ بھی آپ سے کرتے ہوئے ڈرتے ہیں۔ تو اتنا ڈر نہ بھریں، سختی کی جگہ سختی بھی کریں اور پیار کی جگہ پیار بھی کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔